अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सामईन ग्रामी, मैं आज आपके लिए जिस वीडियो का रिव्यू लाया हूँ वो 13 अप्रैल से जो एक ट्रांसपोर्ट हो रही है, ट्रांजैक्शन हो रही है आगे मरास यानी मरीख का बुर्ज हौत पैशस में जाना, यानी आग का पानी के अंदर जाना। अगर आग पानी में जाएगी तो गलबा किसका होगा? आप खुद बताओ कि चाहे गंदे से गंदा पानी भी संदल की आग को बुझाने के लिए काफी होता है। तो आग का गोला पानी के समंदर में जा रहा है, तो जब वो पानी के समंदर में जाएगा तो उथल पथल तो जरूर मचेगी, लेकिन आग भी खत्म हो जाएगी। लेकिन अगर कोई चिंगारी बची तो वो उस आग से निकलकर तेजी से फिर वो आपकी तरफ लपकेगी। तो यह हमारा मौजू है। 13 मार्च 2024 से मरास मरीख गोइंग टू पैशस हौत बुर्ज में जा रहा है। तो ये अंदिया है। मैंने 2020 में बता दिया था कि 2022 में बता दिया था। 2020 में मैंने फेसबुक पर लगाया था, क्योंकि उस वक्त मेरा चैनल यूट्यूब नहीं था, ना ही मुझे तमीज़ थी कि ये चैनल बनाओ। तो किसी ने मुझे कहा कि ये चैनल बनाओ, ऐसे वीडियो डालो, लोग देखेंगे, आपकी मशहूरी भी होगी और आपको पैसे भी मिलेंगे। इन दो चीज़ों के यानी कि इसमें ज़मरे में मैंने जो ना ये यूट्यूब बनाया और ऐसे वीडियो, अभी भी मुझे वीडियो ज़्यादा लगाने का पता नहीं चलता। मैंने 2022 में कहा था कि अब सैलाब ही सैलाब होंगे, ज़लज़ले आएंगे। 6 का हिंसा बनता है, और जो 6 का हिंसा बनता है वो बुर्ज सौर से ही ताल्लुक़ रखता है, यानी वेनिस से। अब जो हमारे पास दूसरा हमारे पास पानी का जो बुर्ज है, ये हौद, इसके 3 और 7 अदद बनते हैं। और जो सरतान है, जो पानी का है भंडार, उसमें 2 का हिस्सा है। और सरतान में जो 2 का हिस्सा है, इसमें भी जो है ना आग है। आपको पहले मैं सबसे पहले सब बुर्जों के अदद बता दूं। हमल बुर्ज 9 नंबर, सौर बुर्ज 6 नंबर, जोधा 5, सरतान 2, असद 1, सुंबला 5, मिजान 6, अकरब 9, कौस 3, जद्दी 8, दिल्लू 8 और हौत जो है ना वो 3 और 7। अब ऐसे समझो 9 नंबर दी एंड, डिजिट एंड, वो जो है ना जा रहा है। 9 नंबर से कोई बड़ा नंबर नहीं है। अल्लाह ताला ने हमें ये इल्म अदाद कुरान से दिया है। उसने कहा है कि मैंने आपको इल्म अदाद दिया ताकि आप अपना और आने वाले सालों का हिसाब रख सको। उसके बाद अल्लाह ताला ने कहा है गिनती का कई निज़ाम आपने मुतारिफ करा, कुल्लु शै अहसाहा अद्ददा, हर शै मैंने गिन रखी है। अब जो है ना 9 जो का नंबर जो है ना वो 3 और 7 में जा रहा है। जहां 3 और 7 है वहां अंटार्कटिका है, और जो 9 है वहां आग ही आग है। अब आग जा रही है पानी में, तो यहां समझो कि जब आग का गोला जाकर पानी में लगेगा तो पानी तो पिघलेगा। जब पानी पिघलेगा तो वो साथ और भी समंदर जैसा समा पैदा कर देगा, पानी ही पानी होगा। अब आपकी जान पानी से नहीं छूटेगी, जहां जाओगे पानी ही पानी होगा। ये 2022 से 222 से 222 क्या है? 2 मोहम्मद मुस्तफ़ा, 2 फिर 0 मोहम्मद मुस्तफ़ा, फिर 2 हुसैन करीमैन, फिर 2 अली 110, 0 + 1 1 2, हुसैन 128, 8 और 2 10 और 1 11, 1 + 1 2, मोहम्मद मुस्तफ़ा 92, 11 बराबर 2 के। और हमारा कुरान भी बे से शुरू हो रहा है, इसकी कमरी ताकत भी 2 है, जो कि अली कहता है कि वो मैं हूं, बे का नुक्ता मैं हूं। तो ये जो है ना, अब हमारे पास पानी होगा। तो मेरे सारे क्लाइंट देहात के हैं, मैं देहात का हूं,
تو وہ جو کسان ہیں، کاشتکار ہیں، تو وہ پانی سے ڈریں۔ اب مثلا میرے کئی کلائنٹ، 100 سے اوپر کلائنٹ ہیں جو کہ آموں کے ایکسپورٹ امپورٹ کا کاروبار کرتا ہے۔ ہمارا بیلٹ ایریا سارا جو ہے نا پانی سے ڈھکا ہوا ہے، اپنا اس سے ہے، باغ ہیں آموں کے، مینگوز گارڈنز ہیں۔ تو وہ لوگ جو بند ہے دریا کا اس طرف والے باغ خریدنے سے بڑا احتیاط کریں، فصلیں اس طرف والے کاشت کرنے میں بڑی احتیاط کریں، جیسے مرچ کی فصل کاشت کرتے ہیں یہ وغیرہ، گنا وغیرہ کاشت کریں، وہ پانی کا پودا ہے، یا درخت لگائیں پانی والے، تو وہ احتیاط کریں۔ اب آپ کو پانی سے ہی واسطہ ہوگا، پانی سے جان نہیں چھڑوا سکتے۔ وہ جو لوگ دریاؤں سے، ندی نالوں سے دور ہیں وہ تو بچے رہیں گے، لیکن جو ندی نالوں کے قریب ہیں، کناروں پر ہیں، وہ یہ نہ سمجھیں کہ اب پہلے جیسے آئے گا پانی اور وہاں سے گزر جائے گا، نہیں، وہ کناروں سے نکل کر علاقوں میں پھیل جائے گا، بلکہ دنیا پانی میں غرق ہو سکتی ہے۔ طوفان نوح کا اندیہ ہے، اور جیسے دنیا کا اینڈ ہو جاتا ہے ایسے بھی اینڈ ہو سکتا ہے۔ لیکن اس کے لیے بھی ایک میں نے ویڈیو ریکارڈ کی تھی کہ ماہ رمضان میں 2 گرہن آ رہے ہیں۔ وہ ابن حیتمی کی جو ہے نا حدیث تھی کہ ایک ایسا ماہ رمضان آئے گا جس میں 2 گرہن ہوں گے۔ اس سال بھی 29 ماہ رمضان کو گرہن آئے، اگلے سال بھی 29 ماہ رمضان کو گرہن ہے، 2 گرہن اگلے سال بھی، اس سے اگلے سال بھی 2024 میں بھی 29 ماہ رمضان کو گرہن ہے۔ تو یہ گرہن ماہ رمضان میں آنا کوئی آسان بات نہیں ہے کہ تقریباً 82 ایئرز یا کے سال یا 100 سال کے بعد آتے ہیں۔ اب 2022 میں سیلاب، زلزلے، میری ویڈیو پہلے لگی ہوئی ہے، تو اس میں اینڈ میں نے بنائی تھی شاید یوٹیوب، تو میں نے یہ ویڈیو اس پر لگائی تھی فیس بک پر۔ اب سیلاب ہی سیلاب ہے۔ اب یہ دیکھو کہ اب کیوں زیادہ ہوں گے۔ 23 مارچ سے مراس گو انٹو پیشس، یعنی پانی میں جا رہا ہے۔ اب تو بجلیاں گریں گی، آسمانی بجلیوں پر بجلیاں گریں گی۔ جہاں واقعات بجلی کے 1 یا 2 سننے میں آتے تھے، اب ہزاروں، سینکڑوں، لاکھوں سننے میں آئیں گے، جگہ جگہ بجلی گرے گی۔ اس لیے بجلی سے احتیاط کی، آسمانی بجلی سے احتیاط کی جو بھی تدابیر ہیں اختیار کرو۔ کرنٹ لگنے سے کافی لوگ مریں گے، گھر بجلی کی چیزیں جل جائیں گی، آپ ان کا بڑا احتیاط کریں۔ کوئی چیز جو ہے نا پروٹیکشن کی لگا کر رکھیں، اور اپنے گھروں کے اوپر آسمانی بجلی گرنے کے جو ہے نا وہ اپنا چپ لگائیں تاکہ وہ زمین میں چارج ہو جائے۔ باقی رہی سیلاب کی بات، وہ جو سیلاب ایریے میں بیلٹ میں رہتے ہیں وہ بڑا احتیاط کریں اس سال، اگلے سال، بلکہ آپ یہ دیکھیں کہ کچھ سال آپ کی پانی سے جان نہیں چھوٹنے والی۔ انشاءاللہ تعالی اللہ تعالی رحمت کرے، اللہ سے مدد مانگتے رہیں، صدقات خیرات دیتے رہیں، تاکہ اللہ تعالی آپ کو اس طرح بچائے جیسے وہ نوح کے طوفان سے بڑھیا بچ گئی تھی، جو نوح کو کہتی تھی کہ نوح جب بھی طوفان ہے مجھے ساتھ بٹھا کر لے جانا۔ نوح کو بات بھول گئی، بڑھیا وہاں رہ گئی، طوفان آیا، اس کی کٹیا ویسے تھی، وہ گزرا جب حضرت نوح وہاں سے، تو بڑھیا نے کہا کہ یا نوح انتم فی فکر نیا انتم فی مخ موجود ہے نا فی موجود ہی نا۔ نوح کلم جی طوفان آیا اور وہ گزر گیا، جا باہر ودہین خلص، باہر آیا گزر گیا، بس اللہ تعالیٰ نے آپ کو بچا دیا۔ وہ اس یقین پر تھی، اس لیے اللہ کی مدد حاصل کرو۔ جو نوح، طوفان کے نوح سے ایک بڑھیا کو جو کہ وادی کے اندر رہتی تھی اس بچا سکتا ہے تو آپ کو بھی بچا سکتا ہے، ورنہ ہم سامان جو ہے نا پورا کر چکے ہیں۔ یہ اللہ تعالیٰ رحمت فرمائے تمام مسلمان پر، اور اللہ تعالیٰ جو ہے نا مسلمانوں میں جہاد کا جذبہ پیدا کرے تاکہ وہ جو ہے نا ان آنے والی مصیبتوں کا ڈٹ کر وہ مقابلہ کر سکیں۔ وما علینا الا البلاغ المبین۔